पांचवा सवाल। पहली जो वही थी हमें बताया गया जिसमें पढ़ अपने रब के नाम से जिसने तुझे पैदा किया, जिसने तुझे जमे हुए खून के लोथड़े से पैदा किया। क्या ये अरिस्टोटल की बायोलॉजी थी कि इंसान जो है जमे हुए खून के लोथड़े से पैदा होता है? और ये अरस्तु की बायोलॉजी गेलन ने तीसरी सदी के अवाइल में अपनी किताब में कॉपी की और रोमन एम्पायर से ये बात अरबों तक पहुंची। हालांकि अगर ये कुरान मजीद फुरकान हमीद अल्लाह ताला का कलाम होता तो अल्लाह ताला को कम से कम इतना तो पता होता कि इंसान जमे हुए खून के लोथड़े से पैदा नहीं होता। जमा हुआ खून का लोथड़ा एबॉर्शन के वक्त बनता है और इंसान जायगोट से पैदा होता है जो कि एग और स्पर्म का अदगाम होता है, उसकी फ्यूजन होता है। मेरे मोहतरम दोस्तों, मैं पहले भी बता चुका हूँ कि लफ्ज़ अलाका के कई मानी हैं। अरबी एक फसी ज़ुबान है, इसमें एक एक लफ्ज़ के कई मानी हैं। और ये बात मैं पिछली वीडियो में भी बता चुका हूँ कि लफ्ज़ अलाका के 17 मानी हैं। लेकिन ये जाहिल इंसान कहता है अलाका का मानी जमा हुआ खून है, ना इससे आगे की इसे ख़बर है और ना इससे पीछे का पता है। और फिर कुरान की इब्तदाई आयात में खालिक कायनात ने जो इरशाद फरमाया है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इक़रा बिस्मि रब्बिकल्लज़ी खलक़, पढ़िए अपने रब के नाम से जिसने पैदा किया। खलक़ल इंसान मिन अलक़, पैदा किया इंसान को अलका से। अल्लाह ताला ने ये नहीं फरमाया कि मैंने इंसानी पैदाइश की इब्तदा अलका से की। इस आयत में पैदाइश की इब्तदा का ज़िक्र नहीं है। इस आयत में खालिक कायनात ने सिर्फ़ इतना ही बताया कि मैंने इंसान को अलका से पैदा किया। अल्लाह ताला शिक्म मादर में बच्चे को किस तरह बनाता है और बच्चा किस किस मराहिल से गुज़रता है, ये अल्लाह ताला कुरान पाक की मुख्तलिफ़ आयात में बयान करता है। और कुरान की खूबसूरती भी यही है कि अल्लाह ताला एक ही बात को मुख्तलिफ़ मकामात पे बयान फरमाता है। इंसानी तख्लीक के मुख्तलिफ़ मराहिल बयान करते हुए अल्लाह ताला कुरान पाक में इरशाद फरमाता है, वल्लाहु खलक़ कुल्ल दाब्बतिन मिन मा, तमाम के तमाम चलने फिरने वाले जानदारों को अल्लाह ही ने पानी से पैदा फरमाया। इसका मतलब सिर्फ़ चलने फिरने वाले जानदार नहीं हैं, बल्कि चलने फिरने, तैरने, उड़ने और रेंगने वाले तमाम जानदार हैं। अब नज़रिया इर्तिका वाले भी सुन लें जो कहते हैं तमाम जानदार पानी से बने, लेकिन ख़ुद ब खुद बन गए। इनका कोई भी खालिक नहीं है माअज़ अल्लाह। बनाने वाले ने तो 1500 साल पहले ही बता दिया था कि तमाम जानदारों को मैंने पानी से तख्लीक किया। ये लोग भी इस हकीकत को जानते हैं कि अल्लाह ही सच्चा खालिक व मालिक है, और ये ऊपर से अल्लाह की ज़ात का इसलिए इनकार करते हैं ताकि अपनी मनचाही ज़िंदगी बसर कर सकें। क्योंकि जब आप किसी के जहन में ये बात डाल देंगे कि ये कायनात ख़ुद ब खुद बनी है, कोई खालिक नहीं है माअज़ अल्लाह, कोई इसको बनाने वाला नहीं है, तो फिर आप दायरा मज़हब से बाहर निकल जाएंगे और फिर जैसा दिल करेगा वैसे जिएंगे। मज़हब तो इंसानियत सिखाता है, तमीज़ सिखाता है, माँ की तमीज़ सिखाता है, बहन की तमीज़ सिखाता है, बेटी की तमीज़ सिखाता है। लेकिन जब आप मज़हब के दायरे से बाहर निकल जाएंगे तो फिर ना माँ की तमीज़, ना बहन की तमीज़, ना बेटी की तमीज़। लेकिन ये लोग भूल गए कि ये मनचाही ज़िंदगी कब तक बसर करेंगे। अल्लाह ताला कुरान पाक में फ़रमाता है, हत्ता ज़ुरतुमुल मकाबिर कल्ला सौफ़ तअलमून, तुमने अगले ही पल में कब्रों को देखना है। ज़िंदगी बहुत मुख्तसर है, पता नहीं कब जनाजा उठ जाए। अल्लज़ी खलक़ल मौत वल हयात लियब्लुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला, ये दुनिया इम्तिहान की जगह है, हम यहाँ पे आज़ाद नहीं हैं। फ़मन यअमल मिस्काल ज़र्रतिन खैरन यरह वमन यअमल मिस्काल ज़र्रतिन शर्रन यरह, जिसने दुनिया में ज़र्रा भर नेकी की वो भी उसको दिखा दी जाएगी और उसका भी पूरा पूरा अजर मिलेगा, और जिसने दुनिया में ज़र्रा भर बुराई की वो भी इसे दिखा दी जाएगी और उसकी भी पूरी पूरी सज़ा भुगतनी पड़ेगी। हम लोग आज़ाद नहीं हैं, यही तुझको धुन है रहूं सबसे बाला, हो जीनत निराली हो फैशन निराला, जिया करता है क्या यूं ही मरने वाला, तुझे हुस्न ज़ाहिर ने धोखे में डाला, तुझे पहले बचपन ने बरसों खिलाया, जवानी ने फिर तुझको मजनू बनाया,
بڑھاپے نے پھر آ کے کیا کیا ستایا، ازل تیرا کر دے گی بالکل صفایا، جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے، یہ عبرت کی جا ہے تماشا نہیں ہے۔ مل گئے خاک میں اہل شاں کیسے کیسے، ہوئے نامور بے نشاں کیسے کیسے، زمین کھا گئی آسماں کیسے کیسے، بنے عبرتوں کا نشاں کیسے کیسے، جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے، یہ عبرت کی جا ہے تماشا نہیں ہے۔ جہاں میں ہے عبرت کے ہر سو نمونے، مگر تجھ کو اندھا کیا رنگ و بو نے، کبھی غور سے یہ بھی دیکھا نہ تو نے، جو معمور تھے وہ محل اب ہیں سونے، جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے، یہ عبرت کی جا ہے تماشا نہیں ہے۔ اس سے اگلی آیت میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ مِنْ صُلَالَةٍ مِنْ طِينٍ، اور ہم نے انسان کو مٹی کے خلاصہ سے بنایا۔ اور اس بات کو دنیا کا ہر ملحد اور ہر سائنٹسٹ اور ہر وہ آدمی جو کسی نہ کسی مذہب سے تعلق رکھتا ہے بہت اچھے طریقے سے جانتا ہے کہ اس کائنات کے ہر جاندار کی ابتدا پانی اور مٹی سے ہوئی، لیکن اللہ تعالیٰ کا قرآن پاک میں یہ بیان کرنے کا خوبصورت انداز ہے کہ اس نے پانی کا علیحدہ ذکر کیا اور مٹی کا الگ۔ اس سے اگلی آیت میں اللہ ارشاد فرماتا ہے ثم جعلناہ نطفۃ فی قرار مکین، پھر ہم نے اس نطفے کو بنایا جو کہ ایک محفوظ مقام میں رہا۔ لفظ نطفہ کے معنی ہیں کسی چیز کی بہت معمولی مقدار، خاص طور پر وہ لیکوڈ جو کسی انسان یا کسی جاندار کی تخلیق کے آغاز میں استعمال ہوتا ہے، اور قرآن و حدیث میں اس سے مراد مرد کا سپرم ہے۔ قرآن کی اس آیت ثم جعلناہ نطفہ میں لفظ نطفہ کا استعمال انسانی پیدائش کے عمل کی وضاحت کے لیے کیا گیا ہے۔ بہرحال نطفہ کا مطلب سپرم ہے جو منی کے لیکوڈ میں موجود ہوتا ہے اور وومن ایگ کو بار آور کرنے کا ذمہ دار ہوتا ہے۔ مینسز شروع ہونے یا ختم ہونے کے 14 دن بعد ایوولوشن پیریڈ شروع ہو جاتا ہے۔ اس دوران عورت کا نیا ایگ ڈیولپ ہونے لگتا ہے اور نطفہ یعنی سپرم فیلوپین ٹیوب کے ذریعے انڈے سے ملاپ میں آتا ہے اور اس پروسیس کو فرٹیلائزیشن کہتے ہیں۔ اس پروسیس کو پورا ہونے میں 4 سے 5 دن کا ٹائم لگتا ہے۔ اگلی آیت میں اللہ ارشاد فرماتا ہے ثم خلقنا النطفۃ علقہ، اور لفظ علقہ کے 17 معنی ہیں۔ لفظ علقہ کا بالکل صحیح معنی جونک ہے۔ علقہ کا معنی چپکا ہوا بھی ہے، علقہ کا معنی نرم و نازک بھی ہے، علقہ کا معنی بہت چھوٹی چیز بھی ہے، علقہ کا مطلب جمع ہوا خون بھی ہے جو اس ملحد اویس اقبال کو بڑا پسند ہے۔ سپرم اور ایگ کے ملاپ کے بعد، جس کے بعد انڈا لڑکتا ہوا بچے دانے میں پہنچ جاتا ہے اور یوٹرس کی سطح سے چپک جاتا ہے اور اگلے 9 مہینے تک بچہ یہیں پرورش پاتا ہے، اور اس وقت بچہ ایک جونک کی طرح چپکا نظر آتا ہے، جیسا کہ خالق کائنات نے قرآن پاک میں 1500 سال پہلے اس آیت کے ذریعے بتا دیا تھا ثم خلقنا النطفۃ علقہ، پھر ہم نے ایک جونک کی طرح اسے شکم مادر کے ساتھ چپکا دیا۔ اس دور میں بچہ جب اس مرحلے تک پہنچ جاتا ہے تو ہم دیکھ سکتے ہیں کہ وہ ایک جونک کی طرح چپکا ہوا نظر آتا ہے، بالکل ویسے ہی جیسا قرآن پاک نے ہمیں 1500 سال پہلے اس آیت کے ذریعے بتایا تھا۔ اگلی آیت میں اللہ ارشاد فرماتا ہے فَخَلَقْنَا الْعَلَقَةَ مُضْغَةً، اور پھر ہم نے جونک سے بوٹی بنا دیا۔ جیسے جیسے قرآن پاک بچے کے بننے کے مراحل بتا رہا ہے، آپ یہ سارے مراحل ویڈیو میں دیکھ رہے ہیں۔ آگے اللہ ارشاد فرماتا ہے فَخَلَقْنَا الْمُضْغَةَ عِظَامًا، پھر ہم نے بوٹی میں ہڈیاں بنا دیں۔ آپ ان تصویروں میں دیکھ سکتے ہیں کہ خالق کائنات نے آج سے 1500 سال پہلے، جب کوئی ایسا آلہ موجود نہ تھا جو ماں کے پیٹ کے 3 اندھیر پردوں کے اندر بچے کی خبر دے سکے، اس وقت بتا دیا کہ میں ہی سچا خالق و مالک ہوں۔ جتنی بار بھی تم اس کائنات کی کمی دیکھنے کے لیے نظریں اٹھاؤ گے، ہر بار تمہاری نظریں ذلیل ہو کے واپس آئیں گی، لیکن اللہ تعالیٰ کی بنائی ہوئی کسی بھی چیز میں کمی نہ دیکھو گے۔ اگلی آیت میں اللہ ارشاد فرماتا ہے فَقَسَوْنَا الْعِظَامَ لَحْمًا، پھر ہڈیوں کے اوپر ہم نے مضبوط گوشت چڑھا دیا۔
پھر وصورکم ہم نے تصویر بخشی، ابھی صورت واضح نہیں ہوئی، آنکھیں واضح نہیں ہوئیں، پلکیں، ہونٹ، رخسار، ماتھا، سر اور سر کے بال، ابھی خوبصورتی واضح نہیں ہوئی، ابھی صورت بن رہی ہے، اس لیے تو فرمایا وصورکم۔ 5ویں، 6ٹھے اور 7ویں مہینے خالق کائنات نے چہرے کو واضح کر دیا، آنکھوں کی پلکیں بنا دیں، ناک کو خوبصورت بنا دیا، کان واضح کر دیے، چہرہ خوبصورت بن گیا، اور چہرے کی خوبصورتی کے لیے سر پہ بال بھی آ گئے، سر کے اوپر بال اگا کے چہرے کو اور مزین کر دیا۔ تخلیق کے آخری مرحلے میں فحسن صورکم خالق کائنات نے ایک خوبصورت شکل عطا فرما دی، اللہ پاک نے نین نقش خوبصورت کر دیے، ایک خوبصورت انسانی شکل نظر آنے لگی۔ کوئی ہے اتنی پیاری تخلیق کرنے والا؟ کوئی ہے تیرے رب جیسا؟ یقیناً کوئی نہیں، مگر جن لوگوں کے دلوں پہ مہریں لگ جائیں وہ حق کو نہیں پہچان سکتے۔